وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں. اللہم صلی اللہ سیدنا محمد وعلى آل سیدنا محمد بعدد کل ذرۃ مئات الف الف مرۃ. سامعین و ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سامعین کرام، سورہ شعراء آیت نمبر 190، موضوع: کیا ہمیں اللہ تعالیٰ کی رحمت پر بھروسہ نہیں ہے؟ اس کے ساتھ سامعین کرام، آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں. سب سے پہلے گزشتہ سبق کا موقعہ ہوگا. کذب اصحاب الایکۃ المرسلین، باشندگان ایکا یعنی جنگل کے رہنے والوں نے بھی رسولوں کو جھٹلایا. اذ قال لهم شعیب الا تتقون، جب ان سے شعیب علیہ السلام نے فرمایا کیا تم اللہ سے ڈرتے نہیں ہو؟ انی لکم رسول امین، بے شک میں تمہارے لیے امانت دار رسول بن کر آیا ہوں. فاتقوا اللہ واطیعون، بس تم اللہ سے ڈرو اور میری فرما برداری اختیار کرو. وما اسألکم علیہ من اجر ان اجری الا علی رب العالمین، اور میں تم سے اس تبلیغ حق پر کوئی اجرت نہیں مانگتا، میرا اجر تو صرف تمام جہانوں کے رب کے ذمے ہے. اوفوا الکیل ولا تکونوا من المخسرین، تم پیمانہ پورا بھرا کرو اور لوگوں کے حقوق کو نقصان پہنچانے والے نہ بنو. وزنوا بالقسطاس المستقیم، اور سیدھی ترازو سے تولا کرو. ولا تبخسوا الناس اشیاءهم ولا تعثوا فی الارض مفسدین، اور لوگوں کو ان کی چیزیں کم تول کے ساتھ مت دیا کرو، اور ملک میں ایسی اخلاقی، مالی اور سماجی خیانتوں کے ذریعے فساد انگیزی مت کرتے پھرو. واتقوا الذی خلقکم والجبلۃ الاولین، اور اس اللہ سے ڈرو جس نے تم کو اور پہلی امتوں کو پیدا فرمایا. قالوا انما انت من المسحرین، وہ کہنے لگے اے شعیب تم محض جادو زدہ لوگوں میں سے ہو. وما انت الا بشر مثلنا وان نظنك لمن الكاذبین، اور تم فقط ہمارے جیسے بشر ہی تو ہو، اور ہم تمہیں یقیناً جھوٹے لوگوں میں سے خیال کرتے ہیں. فَأَسْقِطْ عَلَيْنَا كِسَفًا مِنَ السَّمَاءِ إِن كُنتَ مِنَ الصَّادِقِينَ، بس تم ہمارے اوپر آسمان کا کوئی ٹکڑا گرا دو اگر تم سچے ہو.
قال ربي اعلم بما تعملون. شعیب علیہ السلام نے فرمایا میرا رب ان کارستانیوں کو خوب جاننے والا ہے جو تم انجام دے رہے ہو. فكذبوه فأخذهم عذاب يوم الظلة إنه كان عذاب يوم عظيم. سو انہوں نے شعیب علیہ السلام کو جھٹلا دیا پس انہیں سائبان کے دن کے عذاب نے آ پکڑا بے شک وہ زبردست دن کا عذاب تھا. سامعین کرام, سورہ شعراء آیت نمبر 190, ان فی ذلک لآیہ وما کان اکثرہم مؤمنین, اس میں نشانی ہے. کس میں؟ یہ جو قوم شعیب کا واقعہ ہے اس میں اللہ تعالیٰ فرما رہے نشانی ہے. نشانی کیا ہے؟ کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کے حال سے غافل نہیں ہے, نمبر ایک. پھر دوسری نشانی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ بندوں کے حال اپنے بندوں پر بڑا شفیق ہے, مہربان ہے. ان اللہ بالناس لرؤوف الرحیم, اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر بہت شفیق اور مہربان ہے. تو اسی شفقت اور رحمت کا تقاضا ہے سامعین کرام کہ اللہ تعالیٰ نے مختلف اوقات میں اپنی مخلوق کی طرف, ہماری طرف, انسانوں کی طرف اپنے رسول ہدایت دے کے بھجوائے ہیں تاکہ وہ ان کو کامیابی کا راستہ بتائیں. اس میں یہ ایک نشانی ہے اس واقعے میں کہ انسان جب گمراہ ہو جاتے ہیں اور گناہوں کی روش اپنا لیتے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کے لیے, ان کی ہدایت کے لیے پیغمبر کو بھجواتا ہے. یہ نشانی ہے اس میں. پھر دوسری نشانی یہ ہے کہ لوگوں کو اللہ تعالیٰ مہلت دیتا ہے. یہ بھی اللہ تعالیٰ کی شفقت اور اس کی مہربانی ہے. مثال کے طور پہ نوح علیہ السلام کی قوم کو 650 سال مہلت دی گئی, موسیٰ علیہ السلام کی فرعون کو 30 سال مہلت دی گئی, یا حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو وہ تقریباً 13 سال اور 8 سال, 21 سال مہلت دی گئی. یعنی پھر تو مکہ فتح ہو گیا سامعین کرام. تو اس میں اللہ تعالیٰ کی یہ شفقت اور اس کی رحمت کی نشانی ہے کہ اللہ تعالیٰ پیغمبر بھجواتا ہے, قوم کو پیغمبر خوب واضح طریقے سے سمجھا دیتے ہیں, پھر اللہ تعالیٰ ان کو مہلت دیتا ہے. پھر اس میں یہ بھی ہے کہ مختلف قسم کے عذاب کے ذریعے اللہ تعالیٰ متوجہ کرتا ہے اور مہلت دیتا رہتا ہے, یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ کا وہ مہلت کا وقت جب پورا ہو جاتا ہے. پھر دوسری نشانی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ پھر اس قوم کو عذاب میں مبتلا کر دیتا ہے, جیسے کہ یہ سات انبیاء کا واقعہ تھا. اس میں ہر پیغمبر نے دعوت پیش کی, توحید کی اچھی طرح سمجھایا, اور پھر جب وہ نہ مانے, ایک خاص وقت تک ان کو مہلت دی گئی, جب وہ نہ مانے تو اللہ تعالیٰ نے پھر ان کو عذاب میں مبتلا کر دیا اور ختم کر دیا ان کو. یہ ساری نشانیاں ہیں سامعین کرام. ہم تو دیکھیں یہ نشانیاں آج بھی موجود ہیں, اللہ تعالیٰ کی یہ نشانیاں جو ہیں یہ آج بھی موجود ہیں. کیا نشانی ہے؟ اللہ تعالیٰ کی نشانی ہمارے اندر قرآن ہے, ہدایت ہے. ہم خود اللہ تعالیٰ کی ایک نشانی ہے. ہماری اصل جو ہے وہ تو روح ہے. انسان کو ہمیں اللہ تعالیٰ نے جسم دیا ہے, ہم بھی اللہ تعالیٰ کی نشانی ہے سامعین کرام, بنیادی طور پہ. پھر یہ کائنات ہمارے سامنے کھلی ہے, کتاب کائنات, تو یہ بھی ہمارے سامنے نشانی ہے. پھر اللہ تعالیٰ نے جو پیغمبر کی ہستی ہمارے لیے بھجوائی ہے, رحمت للعالمین, وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین, یہ بھی نشانی ہے. قرآن نشانی ہے, اللہ کا رسول جو ہے وہ نشانی ہے. پھر اللہ تعالیٰ کے رسول کا ایک اسوہ حسنہ ہے سامعین کرام, یہ ہمارے لیے نشانی ہے. لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا, تاکہ تم لوگوں کے لیے ایک نشانی بن جاؤ اور تمہارے لیے نشانی جو ہیں
یعنی گواہی، رسول جو ہیں وہ تمہارے سامنے نمونہ ہوں گے۔ تو یہ ساری سامعین کرام نشانیاں ہمارے سامنے موجود ہیں۔ اب ہمارا کام ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے پیغمبر کی بات سنیں، اس پہ اچھی طرح غور و فکر کریں۔ یہ میں نے آپ کو مضمون گزشتہ درس میں بیان کیا تھا کہ سب سے پہلے سننا ہوتا ہے، کیونکہ آپ کی عقل، آپ کی اپنی عقل آپ کو ہدایت کی طرف رہنمائی نہیں کرتی۔ آپ نے کسی اللہ والے کی بات کو سننا ہے، وہ اللہ والا پیغمبر کی ذات تھی، آج بھی اللہ والے موجود ہیں۔ سب سے پہلے ان سے میسج لینا ہے، پھر اس پہ اچھی طرح غور و فکر کرنا ہے۔ وہ اللہ والے جو ہیں وہ اپنا میسج دیتے ہیں دلائل کے ساتھ، یہ نہیں کہ اندھا دھن جو ہے وہ آپ ان پہ گر پڑتے ہیں، نہیں، وہ آپ کو دعوت اگر دیں گے تو دلائل کے ساتھ دیں گے، پھر اللہ تعالیٰ کے راستے کی طرف دعوت بھی دیں گے، دلائل کے ساتھ دیں گے، پھر آپ نے اس پہ غور و فکر کر کے اللہ تعالیٰ کو اپنا مقصد حیات بنا کے اللہ کے راستے پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق چلنا ہے۔ بس یہ سارا مختصر ہے۔ تو یہ ان فی ذلک الآیۃ، اس میں نشانی ہے۔ تو یہ ساری نشانیاں میں نے آپ کو کہا سامعین کرام آج بھی موجود ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ جو گلہ کرتے ہیں، وما کان اکثرہم مؤمنین، اکثر لوگ ایمان نہیں لاتے۔ تو یہ بات بھی ہم پہ صادق آتی ہے سامعین کرام کہ ہم میں سے اکثر لوگ اس قرآن کی آیت کے مصداق ہیں کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وما یؤمن اکثرہم باللہ الا وہم بہ مشرکون، بہت سے لوگ اللہ تعالیٰ پر ایمان لانے کے ساتھ ساتھ اس کے ساتھ شریک ٹھہراتے ہیں، جس طرح کہ آج سامعین کرام ہم نے اللہ تعالیٰ کے ساتھ شریک ٹھہرائے ہوئے ہیں۔ لیکن غور و فکر کی ضرورت ہے۔ وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ، اللہ تعالیٰ ہی غالب ہے اور زبردست ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے سامعین کرام کہ انسان کہیں اس غفلت میں نہ پڑ جائے کہ میری پکڑ نہیں ہوگی، وہ غالب ہے اور زبردست ہے۔ اللہ تعالیٰ، تمام مخلوق جو ہے اللہ تعالیٰ کی مٹھی میں ہے اس وقت بھی، قیامت والسماوات مطویات بیمینہ، قیامت کے دن تو ہوں گے لیکن آج بھی یہ سارا نظام، ہم سب لوگ اللہ تعالیٰ کی مٹھی میں ہیں سامعین کرام، اللہ تعالیٰ کے دست قدرت میں ہیں۔ یہ الگ بات ہے کہ اس کا ایک قانون ہے کہ اس نے ہمیں اختیار دیا ہے اور اس نے ہمیں مہلت بھی دی ہے اور اس کے ساتھ ہدایت بھی دی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ مہلت دیتا رہتا ہے، حق پیش کر کے اللہ تعالیٰ ہدایت پیش کر کے اللہ تعالیٰ مہلت دیتے رہتے ہیں، لیکن اس وقت کا انتظار نہیں کرنا چاہیے کہ دلوں پہ ہمارے تالے لگ جائیں، جیسا کہ آج اکثر دلوں پہ تالے لگے ہوئے ہیں۔ اکثر دل جو ہیں اس وقت کالے ہو چکے ہیں، سیاہ ہو چکے ہیں، اور سیاہ ہو چکے ہیں، کالے ہو چکے ہیں، دلوں پر مہر لگ چکی ہے۔ ہماری عقلیں جو ہیں سامعین کرام، یہ بات نوٹ کر لیں کہ ہماری عقلیں اس وقت الٹی ہو چکی ہیں، عقل الٹی ہے۔ ہمیں گناہ جو ہے وہ اچھا لگتا ہے اور جو اچھائی ہے وہ ہمیں بری لگتی ہے۔ نیکی کیا ہے؟ نیکی یہ ہے ایمان باللہ۔ نیکی کیا ہے؟ نیکی اللہ کے رسول کی اطاعت ہے، اللہ کے رسول کا اتباع ہے۔ نیکی اللہ کو منزل بنا لینا ہے، نیکی تو آخرت کو دنیا پر ترجیح دینی ہے۔ نیکی کیا ہے؟ کہ اللہ کے صراط مستقیم پر چلنا ہے، یہ ساری نیکیاں ہیں۔ لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ ہم نے اللہ تعالیٰ کی مہلت سے ہم ناجائز فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں کھانا پینا یہ سب کچھ دے رہا ہے، لیکن اور عقل بھی دی ہوئی ہے، ہدایت بھی موجود ہے، لیکن ہم سنتے اور سمجھتے ہی نہیں ہیں۔ لیکن یہ بات یاد رکھنی چاہیے، وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ، اللہ تعالیٰ غالب ہے، بے مثل غالب ہے، اس کی گرفت سے کوئی بھی باہر نہیں ہے۔ وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا هُوَ آخِذٌ بِنَاصِيَتِهَا أَوْ كَمَا قَالَ، اس طرح آیت ہے کہ کوئی چیز ایسی نہیں ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کو اس کی پیشانی، یہ ناسیہ کہتے ہیں وہ چوٹی، سر کی چوٹی ہوتی ہے نا، سر کی چوٹی سے انسان کو اگر پکڑ لیا جائے تو وہ کہیں، ایک مضبوط آدمی سر کی چوٹی سے انسان کو پکڑ کے گھما بھی سکتا ہے، اور پھر یہ ہے کہ سر کی چوٹی ایک تو تکلیف بھی دیتی ہے، پھر انسان سارا اس کے قبضے میں ہوتا ہے۔ بہرحال
اس وقت بھی اللہ تعالیٰ غالب ہے، زبردست ہے۔ اس کا مطلب سامعین کرام یہ بھی ہے کہ اے انسان، اللہ تعالیٰ کی تم اگر بندگی اختیار کر لو گے، پیغمبر کی دعوت کو قبول کر لو گے، اللہ تعالیٰ کو اپنی منزل بنا لو گے، تو اللہ تعالیٰ تمہیں ینشر لکم ربکم من رحمتہ ویہیئ لکم من امرکم مرفقہ۔ سورہ کہف کا ہے نا مضمون، وہ جب مشرکوں سے، مشرک بادشاہ سے بھاگ کے غار میں جمع ہوئے، انہوں نے طے کیا کہ بھئی کیا کریں، یہ تو ہمیں دین اسلام پہ قائم نہیں رہنے دیتے۔ تو انہوں نے فیصلہ کیا کہ وَإِذِ اعْتَزَلْتُمُوهُمْ وَمَا يَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهُ فَأْوَوْا إِلَى الْكَهْفِ ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من امركم مرفقا۔ یہ اصحاب کہف کا واقعہ، دیکھیں سارے واقعات جو ہیں میں نے آپ کو بتایا، اس میں ہمارے لیے ہدایت ہوتی ہے۔ اس میں جو بھی جملے ہوتے ہیں وہ یا ہمارے خلاف ہوں گے یا ہمارے موافق ہوں گے۔ بہرحال اس میں جو آیت میں نے، اصحاب کہف کی جو آیت میں نے آپ کو، جو ان کا قول ہے، وَإِذِ اعْتَزَلْتُمُوهُمْ وَمَا يَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهُ فَأْوَوْا إِلَى الْكَهْفِ، اور جب تم ان سے، اعتزال کہتے ہیں الگ ہونے کو، ان سے جدا ہو جاؤ، وَإِذِ اعْتَزَلْتُمُوهُمْ وَمَا يَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهُ، اور ان ہستیوں سے بھی جن کی اللہ کے سوا عبادت کرتے ہیں، تو فَأْوَوْا، پناہ لے لو کہف، غار میں۔ اب ہوگا کیا؟ اب ظاہر ہے کہ نہ ان کے پاس کوئی بسترے تھے، نہ کوئی ایسا لمبا چوڑا جیب خرچ تھا، کچھ روپے ٹکے تو تھے، اور گھر سے، تمام معاشرے سے کٹ کے وہ ایک غار میں پناہ لینے کے لیے مجبور ہو گئے۔ اور یہ آج بھی ہمارے لیے اللہ کے رسول کا حکم ہے کہ جب تم یعنی بندگی کا، تمہیں اللہ کی بندگی نہ کرنے دی جائے، ہجرت کر لو، یا ایسے ملک چلے جاؤ جہاں بندگی آسان ہو، یا دور پہاڑوں میں چلے جاؤ، چھوڑ دو۔ وَذَرْنِي وَالْمُكَذِّبِينَ أُولِي النَّعْمَةِ وَمَهِّلْهُمْ قَلِيلًا۔ بہرحال اِذِ اعْتَزَلْتُمُوهُمْ وَمَا يَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهُ فَأْوَوْا إِلَى الْكَهْفِ، تو غار میں پناہ لے لو۔ اب ہوگا کیا؟ ینشر لکم ربکم من رحمتہ ویہیئ لکم من امرکم مرفقہ، اللہ تعالیٰ تمہیں اپنی رحمت میں لے لے گا اور تمہارے کام میں آسانی پیدا کر دے گا۔ اب بات یہ ہے، العزیز کی ہم بات کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ غالب ہے، اللہ تعالیٰ ہر چیز پر، ان اللہ علی کل شئن قدیر، یہ تو ہمارا یقین نہیں ہے ویسے، بات یہ ہے کہ یقین تو پھر طریقہ کار ہے کہ یقین کیسے پیدا کیا جائے، لیکن اس میں یہ ہے کہ غالب ہے، اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہے، کہ ہر، اگر ہم اللہ تعالیٰ کی، ذرا توجہ سے یہ جملہ سنیں، اگر اللہ تعالیٰ کی ہم بندگی کا ارادہ کر لیں سامعین کرام، تو اللہ تعالیٰ اپنی رحمت میں ہمیں ڈھانپ لے گا اور ہمارے کاموں میں ہمارے لیے آسانی پیدا کر دے گا۔ کیسے؟ یہ وہ بہتر جانتا ہے۔ اللہ تعالیٰ بسا اوقات نہ ہونے سے ہونا نکال دیتا ہے، یعنی مخلوق کچھ چاہتی ہے، اللہ تعالیٰ ان کی خراب تدبیروں کو اچھے نتائج میں بدل دیتا ہے۔ مثال کے طور پہ آپ کو معلوم ہے کہ برادران یوسف نے یوسف کا برا چاہا اور ان کو اندھے کنویں میں گرا دیا، یہ برا، یہ انہوں نے اپنی دانش، برا چاہا اور تقریباً مار دیا۔ ظاہر ہے اگر کوئی آتا جاتا نہ ہوتا تو وہ بھوکے پیاسے مر جاتے، لیکن یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے یوسف کے، یعنی برادران یوسف کے جو ارادہ تھا کہ یوسف نہ ہو، ختم ہو جائے، اس سے اللہ تعالیٰ نے ہونا نکال دیا۔ قافلہ آیا، انہوں نے اپنا پانی کے لیے ڈول ڈالا، یوسف علیہ السلام اس سے چمٹ گئے،
اور باہر نکل آئے, انہوں نے غلام بنا لیا, مصر کے بازار میں بیچ دیا, پھر سارا واقعہ آپ کو معلوم کہ وہ مصر کے بادشاہ بن گئے. تو العزیز ہے یہ, لہو العزیز, تیرا رب جو ہے وہ غالب ہے, تو تمہیں اس کی پرواہ نہیں ہونی چاہیے, تمہیں اللہ تعالیٰ کی بندگی کی پرواہ ہونا چاہیے. دنیا رہتی ہے یا مٹتی ہے, تمہیں تو اللہ کی بندگی پر قائم رہنا ہے, اور وہ بڑا مہربان ہے. تم اگر اللہ تعالیٰ کی راہ میں کوشش کرو گے تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا وان اللہ لمع المحسنین, اور جو لوگ جد و جہد کرتے ہیں, جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا, ان کو ہم اپنی طرف آنے کے بہت سے راستے دکھا دیں گے. وان اللہ لمع المحسنین, اور اللہ تعالیٰ تو نیکوکاروں کے ساتھ ہے. تو بہرحال سامعین اکرام, یہ دو آیات ہیں, ان نفی ذلک اللہ آیا وما کان اکثرہم مؤمنین و ان ربک لہو العزیز الرحیم, اس میں بہت سا مضمون ہے سامعین اکرام. اللہ تعالیٰ کی توفیق سے آج کے درس میں میں نے آپ کو اس میں نشانیاں, اسی طرح ہر واقعے میں نشانی ہے, ہر جگہ نشانی ہے, پتہ پتہ اللہ تعالیٰ کی نشانی ہے, اللہ تعالیٰ کی قدرت کی, اللہ تعالیٰ کی توحید کی اور آخرت کی. یہ تمام کائنات اللہ تعالیٰ کا فعل, اللہ تعالیٰ کی توحید کی, رسالت کی اور آخرت کی گواہی دے رہا ہے. میں نے آپ کو اس کی تفصیل بیان کی ہے, لیکن اب یعنی وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ, لیکن اس میں بات یہ ہے سامعین اکرام, ایک تو اس میں نشانیوں کی بات ہے, ان فی ذلک لآیۃ, نشانیوں کی میں نے آپ کو تفصیل بتا دی, لیکن وما کان اکثرہم مؤمنین, اللہ تعالیٰ کا جو گلہ ہے تو یعنی ہم میں سے کوئی قصدن نہیں چاہے گا کہ یہ اللہ تعالیٰ کا گلہ مجھ سے ہو. میرے سامعین میں مجھے اللہ تعالیٰ کے فضل سے امید ہے کوئی بھی ایسا نہیں ہوگا کہ اللہ تعالیٰ اس سے گلہ مند ہو, کہ وہ یقین نہ کرے اللہ پہ. یعنی کیا مطلب ہے اس کا, ما کان اکثرہم مؤمنین, بہت سے لوگ یقین نہیں کرتے. یقین نہیں کرتے کیا, تو یقیناً ہمیں یقین نہیں ہے اللہ تعالیٰ کی رحمت پہ, اس کی امداد پہ, اور اس کے مولا ہونے پہ, اس کے مددگار ہونے پہ ہمیں یقین حاصل نہیں ہے. جبھی تو ہم وہ شاعر نے کہا ہے نا کہ بتوں سے تجھ کو امیدیں, خدا سے نا امیدی, مجھے بتا تو صحیح اور کافری کیا ہے. بتوں سے ہم نے امیدیں لگا رہی کہ اللہ تعالیٰ کے مقابلے میں, آج دیکھ لیں اپنے معاشرے کو, الف سے لے کر یہ تک تمام معاشرہ اسی نا امیدی میں, اللہ تعالیٰ سے نا امیدی میں مبتلا ہے. اور جبھی تو ناجائز طریقے, ناجائز حربے ہم نے یعنی استعمال کرتے ہیں. مثال کے طور پہ میں آپ سے عرض کرتا رہتا ہوں, مال حرام ناجائز طور پہ دوسرے کے مال پہ نگاہ رکھنا, یا اس کو پسند کرنا کہ یہ مال حرام میں کھا لوں. اب یہ کیا ہے, مال حرام تو حقیقت میں آگ ہے, آگ ہے. یعنی اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا کہ ان الذین یأکلون اموال الیتامی ظلما انما یأکلون فی بطونہم نارا, جو لوگ یتیموں کا مال ظلم سے, ظالمانہ طریقے سے کھاتے ہیں, تو وہ اپنی پیٹوں میں آگ بھر رہے ہیں. اب صرف یہ یتیموں کا مال نہیں ہے, اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ لا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل, ایک دوسرے کا مال باطل طریقے سے نہ کھاؤ. تو ہم تو اس بات پہ اڑے ہوئے ہیں. اب یہ مال حرام جو ہے, یہ حقیقت میں تو ہم اپنے بیٹوں میں آگ ڈال لیں. حضور نے فرمایا کہ اگر ایک بالش زمین اگر آپ نے ناجائز طور پہ کسی کی غصب کر لی, تو اس زمین میں وہ ڈال کے قیامت تک اس کو دھنسایا جائے گا, یعنی مرنے کے بعد قیامت تک وہ دھنستا چلا جائے گا, ایک بالش زمین. اب یہ تو قبر کا عذاب ہے, پھر آپ دیکھیں حشر کا عذاب. تو بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ پہ بے اعتمادی جو ہے وہ شیطانی وسوسہ ہے, اور اللہ تعالیٰ نے اس کے بارے میں کہا بھی ہے نا کہ من کان یظن ان لن ینصرہ اللہ فی الدنیا والآخرہ فلیمدد بسبب الی السماء ثم لیقطع فلینظر
حل یذهبن کیدہ ما یغیظ، کسی کا اگر یہ خیال ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کی دنیا اور آخرت میں مدد نہیں کرے گا، وہ اپنے آپ کو پھانسی دے کے دیکھ لے کہ بھئی اس کا غصہ جو ہے کم ہوتا ہے، یعنی وہ پھانسی سے، خودکشی سے اس کے مسائل حل ہوتے ہیں، نہیں ہوتے. تو بہرحال وما کان اکثرہم مؤمنین، سامعین کرام میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ وما کان اکثرہم مؤمنین کے یہ اس لفظ کے ایسا نہ ہو کہ ہم ان میں شامل ہوں جن کے بارے میں اللہ تعالیٰ یعنی گلہ فرما رہے. تو میں مطلب گزارش اور درخواست ہے میری کہ ہم خاص طور پہ اس آیت کے ہم کوشش کریں کہ اس کے مصداق نہ بنیں، اللہ تعالیٰ پر ایمان اور ایمان رکھیں، اللہ تعالیٰ پہ یقین پیدا کریں، اللہ کو اپنی منزل بنا لیں، آخرت کو اپنی ترجیح بنا لیں دنیا کے مقابلے میں، آخرت کے لیے اللہ کے لیے جینا سیکھ لیں اور رسول کے اسوہ حسنہ کو اپنا لیں. اب یہ ساری باتیں اگر ہم کرنے لگیں گے اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ پہ ہمیں اعتماد ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اگلی جملے میں الرحیم کے الفاظ کیے ہیں کہ میں ان پہ میں بڑا مہربانی کروں گا، وہ غالب بھی ہے اور مہربان بھی ہے. تو بہرحال سامعین کرام یہ سارے مضمون ہیں آج کے سبق میں، میں تلاوت کرتا ہوں، میرے ساتھ دہرائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان فی ذلک لآیہ وما کان اکثرہم مؤمنین وان ربک لہو العزیز الرحیم. ترجمہ سنا دے. ان فی ذلک لآیہ، اس واقعے میں نشانی ہے. وما کان اکثرہم مؤمنین، اکثر لوگ ایمان نہیں لاتے. وان ربک لہو العزیز الرحیم، تمہارا رب جو ہے وہ غالب ہے اور مہربان ہے. سامنے کرام اب ان آیات کی تلاوت اور ترجمہ. ان فی ذلک لآیہ وما کان اکثرہم مؤمنین. Surely in this is a sign, but most of them are not believers. وان ربک لہو العزیز الرحیم. Your Lord is the Almighty, the Merciful. سامعین کرام اس کے ساتھ ہی آج کے درس کا وقت اختتام کو پہنچا. اگلے درس میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.